السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم آج کی اس ویڈیو میں میں آپ حضرات کی خدمت میں ایک آسان اور لاکھوں کا آزمایا ہوا عمل پیش کرنے والا ہوں اگر کوئی شخص ہمیشہ بیمار رہتا ہو اور آپ کے پاس بیماری سے شفا یاب ہونے کے لیے پیسے بھی نہ ہو اور آپ کی بیماری دن بدن بڑھتی جا رہی ہو یا آپ نے بیماری سے شفا یاب ہونے کے لیے لاکھوں اور کروڑوں روپے خرچ کر چکے ہو لیکن آپ کی بیماری بڑھتی جا رہی ہو اور بیماری ٹھیک نہیں ہو رہی ہو جس کے وجہ سے آپ کافی پریشان ہو چکے ہو یا یہ کہ آپ مالی پریشانیوں میں ڈوبے ہوئے ہوں گھر میں رزق کی تنگی ہو چکی ہو مالی حالات خراب ہو چکے ہوں اور آپ کسی بھی کام میں کامیاب نہیں ہو رہے ہوں آپ جاب کی تلاش میں ہوں لیکن آپ کو جاب بھی نہیں مل رہی ہو اور آپ کے گھر میں دو وقت کی روٹی کے لیے بھی آپ ترس رہے ہوں اور آپ کے سپورٹ کرنے والا بھی کوئی نہ ہو آج میں آپ کو اس ویڈیو میں جو عمل پیش کرنے والا ہوں یہ عمل کسی تحفہ سے کم نہیں ہے جب آپ اس عمل کو مکمل یقین کے ساتھ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی ہر وہ بیمار شخص چند ہی دنوں میں شفا یاب ہو جائے گا اگر آپ مالی حالات کی وجہ سے پریشان ہیں تنگ دستی میں آپ جھوج رہے ہیں مالی حالات خراب ہو چکے ہیں اور آپ جاب کی تلاش میں ہیں آپ کو جاب بھی نہیں مل رہی ہے تو اس عمل کو کر لینے کے بعد آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائے گی اور آپ کی من کی مراد بھی پوری ہوگی اور آپ کی تمام چھوٹی بڑی حاجتیں دھیرے دھیرے انشاءاللہ تعالی پوری ہوتی چلی جائے گی اگر آپ اس عمل کو جاننا چاہتے ہیں میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تو چلیے شروع کرتے ہیں سب سے پہلے آپ عمل کرنے کا طریقہ جان لیں کہ آپ یہ عمل کس طریقے سے کریں یہ عمل کوئی بھی شخص کر سکتا ہے اس عمل کو کرنے کی ہر ایک شخص کو اجازت ہے اگر آپ اس وقت کوئی عمل کر رہے ہیں تو پھر بھی آپ اس عمل کو آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں یہ عمل آپ دن میں کسی بھی وقت کر سکتے ہیں اس عمل کو آپ کسی بھی دن سے کرنا شروع کر سکتے ہیں تو چلیے جان لیتے ہیں کہ عمل کرنے کا کیا طریقہ ہے قرآن کریم کی اس آیت کو وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى قرآن کریم کی اس آیت کو آپ جتنے بار ممکن ہو سکے زیادہ سے زیادہ آپ پڑھیں اس کا ترجمہ اتنا زبردست ہے کہ آپ سن کر خوش ہو جائیں گے ترجمہ یہ ہے قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں اتنا عطا کرے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے یہ اس کا ترجمہ ہے قرآن کریم کی اس آیت کو آپ جتنے بار ممکن ہو سکے اس آیت کو آپ پڑھتے رہیں اور عمل کرنے سے پہلے آپ دل میں نیت کر لے کہ میں اس عمل کو کس لیے کر رہا ہوں میرے یہ عمل کرنے کا کیا مقصد ہے یہ عمل آپ سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے گھومتے پھرتے جب بھی آپ کو وقت ملے اس عمل کو آپ جاری رکھیں اس عمل کو آپ اس وقت تک جاری رکھیں جب تک آپ کی تمام حاجتیں تمام مرادیں پوری نہ ہو جائے تمام حاجتیں اور تمام مراد کو پوری ہونے تک اس عمل کو آپ جاری رکھیں انشاءاللہ تعالی کچھ ہی دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کی تمام چھوٹی بڑی حاجتیں پوری ہو گئی ہے آپ کے گھر سے رزق کی تنگی بھی دور ہو گئی ہے مالی حالات بھی اچھے ہو گئے ہیں اور آپ ہر کام میں ترقی کرنے لگے ہیں اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ثواب کی نیت سے ویڈیو کو لائک کر دے اور اپنے دوستوں میں اپنے ساتھیوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.